اسلام علیکم. معاشی مسائل، صحت عامہ کی سہولتوں کے فقدان، سرحدوں کی بندش اور لاک ڈاؤن جیسے عوامل سے شہریوں کی زندگی شدید متاثر. ایکونس انٹیلیجنس یونٹ نے دنیا کے 10 ناقابل رہائش شہروں میں کراچی کو شامل کر دیا. رہائش کے لیے بہترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر شام کا شہر دمشق، نائجیریا کا کالاگوس، دوسرے نمبر پر پیپوا نیو گنی کا پورٹ مورس ہائے، تیسرے نمبر پر بنگلہ دیش کا ڈھاکہ، چوتھے نمبر پر الجیریا کا الجائر، پانچویں نمبر پر لیبیا کا ترابلس، چھٹے نمبر پر پاکستان کا عروس البلاد کراچی، ساتویں نمبر پر زمبابوے کا حرارے، آٹھویں نمبر پر کیمرون کا ڈوالا، نویں نمبر پر اور وینزویلا کا کراکس دسویں نمبر پر اس لسٹ میں موجود ہے جو ناقابل رہائش شہر ہیں.